ایشیا کرکٹ کونسل کے صدر کے بیان پر پی سی بی کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ پی سی بی کا کہنا ہے کہ صدر اے سی سی کے بیان پر حیرت اور مایوسی ہوئی، بیان سے قبل اے سی سی بورڈ یا پی سی بی سے مشاورت نہیں کی گئی۔ بات کر لیتے ہیں حذیفہ خان سے۔ جی حذیفہ، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، دیکھیں ارم، جس طرح کے کل جے شاہ کا بیان آیا تو اس پر اب پی سی بی نے اپنا رد عمل دے دیا ہے کہ جو بیان دیا گیا ہے اس پہ کافی حیرت ہوئی، افسوس ہوا پاکستان کرکٹ بورڈ کو، اور یہ یک طرفہ بیان تھا۔ اس سے پہلے نہ پاکستان کرکٹ بورڈ سے کوئی مشاورت کی گئی، نہ اس کے اوپر کوئی بات ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کرکٹ بورڈ کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو میزبانی کے رائٹس ہیں وہ ایشین کرکٹ کونسل نے ہی دیے تھے، تو اچانک اس کی میزبانی کے رائٹس لے لینا اور نیوٹرل وینیو پہ کروانا یہ حیران کن بات ہے، جبکہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایشین کرکٹ کونسل کو خط بھی لکھ دیا، اور ساتھ ساتھ آئی سی سی اور ایشین کرکٹ کونسل کی جو میٹنگز ہونی ہے اس میں اس بات کو، اس معاملے کو اٹھانے کی بھی بات کی گئی، اور ساتھ ساتھ جو بھارت میں ایونٹس ہونے ہیں اب 2023 سے لے کے 2031 تک، اگر ایسا ہی رہا تو پاکستان ان ایونٹس میں نہ جانے کے اوپر بھی سوچ رہا ہے، تو سوچ بچار جاری، اور ساتھ ساتھ انٹرنیشنل جتنے بھی فورمز ہیں وہاں پر یہ بات اٹھائی جائے گی کہ جب تمام تر معاملات پاکستان کرکٹ بورڈ کے اور پاکستان میں صحیح ہیں، جب تمام انٹرنیشنل ٹیمیں آ سکتی ہیں، تو بھارت کی ٹیم کیوں آڈر میں دکھا رہی ہے اور سوچے سمجھے سازش کر۔ بہت شکریہ حذیفہ خان آپ کا۔